अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड ऑफ CPDI पीस टॉक एंड आई एम योर होस्ट नौशीन खुरम। नाज़रीन, कभी आपने सोचा कि दो हमसाया ममालिक जो एक ही वक्त में आज़ाद हुए, जिनकी हिस्ट्री, जिनका कल्चर, जिनकी सकाफत, जिनकी ज़ुबान सब एक दूसरे से मिलते जुलते थे, लेकिन आज इन दोनों में इतना बड़ा फ़र्क क्यों है? जी हाँ, हम बात करें पाकिस्तान और इंडिया की। दोनों मुल्कों ने ही अंग्रेज़ों का छोड़ा हुआ सिस्टम संभाला, लेकिन इंडिया ने उसे अपनी ज़रूरियात के मुताबिक ढाल लिया, लेकिन पाकिस्तान आज भी रिफॉर्म की तलाश में है। इंडिया इस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत, $4 ट्रिलियन इकोनॉमी और टेक्नोलॉजी के हब के तौर पर जाना जाता है, लेकिन पाकिस्तान अभी भी डेमोक्रेटिक इंस्टेबिलिटी, इदारा जाती इस्लाहात और गवर्नेंस के चैलेंजेस से नंबरदाज़मा है। तो क्या हमने 78 सालों की तारीख में कभी एक बार भी सोचा कि क्या हमसाया ममालिक एक दूसरे से कुछ सीख सकते हैं? तो आज के एपिसोड में हम यही करने वाले हैं। हम ये देखेंगे कि क्या क्या पॉजिटिव चीज़ें हैं जो हम एक दूसरे से सीख कर अपने मुल्क को बेहतरी की तरफ लेके जा सकते हैं। सो हमारे साथ रहिएगा, क्योंकि आज की एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो नाज़रीन, हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मुख्तार साहब। वालेकुम सलाम जी, कैसे हैं आप? जी बिल्कुल ठीक। अच्छा मुख्तार साहब, आज हमने सोचा कि हम थोड़ा अपनी गुफ्तगू का ट्रैक चेंज करें, और आज की गुफ्तगू इस वजह से इंटरेस्टिंग होगी कि आज हम जो है ज़रा पॉजिटिव पहलुओं के ऊपर गौर करेंगे। हम देखेंगे कि हमारे हमसाया ममालिक से हम क्या सीख सकते हैं। हमने अपने इंट्रो में बात की थी कि 78 ईयर्स हो चुके हैं, दोनों ममालिक ही आज़ाद हुए, एक ही वक्त में आज़ाद हुए, लेकिन अगर हम इंडिया की बात करें तो इस वक्त वो दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत है, इकोनॉमिकली भी बहुत स्ट्रॉन्ग है, इदारे स्टेबल हैं। लेकिन अगर वहीं पे पाकिस्तान की बात करें तो हमें बहुत पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी भी नज़र आती है। कई दफ़ा मार्शल लॉ के दौर से गुजरे, अभी तक हमें गवर्नेंस के चैलेंजेस का सामना है। तो सबसे पहले हम यही आपसे जानना चाहेंगे, कैसे वो क्या इकदाम थे जो इंडिया ने किए हैं, उनकी क्या ऐसी रिफॉर्म्स हैं कि जिससे वहाँ पे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, इंस्टीट्यूशनल कंसिस्टेंसी है? तो हम आपसे पहले तो ये जानेंगे। देखिए, पाकिस्तान और इंडिया जब आज़ाद हुए तो इंस्टीट्यूशंस तो मिलते जुलते थे, अंग्रेज़ों के बनाए हुए थे, वही 1935 का एक्ट था, और हमारे काफ़ी सारे मसाइल और हमारा कल्चर, उसमें बहुत सारी चीज़ें कॉमन थी। ज़ाहिर है एक मज़हब का फ़र्क था, इस तरफ मुसलमान ज़्यादा थे, उस तरफ हिंदू ज़्यादा थे। लेकिन इंडिया शुरू में ही कामयाब हो गया कि उन्होंने एक इत्तेफाक की राय से कमोबेश 1950 में आइन बना लिया। हमें आइन बनाते हुए ज़्यादा अरसा लगा। हमने अपना पहला आइन 1956 में जाके बनाया, और उस पर भी हम अमल दरामद नहीं कर सके। उसके तहत इलेक्शन होने थे, वो नहीं हुए, और हम मार्शल लॉ लग गया। तो फिर हमारे यहाँ फिर एक आइन जाके बना 1962 में। हाँ, तो वो फिर एक आइन वो बना। अच्छा, उस पर भी कोई ख़ास इत्तेफाक की राय नहीं था, उसके हवाले से बड़े मसाइल थे, और वो फिर 1969 में फिर वो भी देर पा साबित नहीं हुआ। तो एक्चुअली हमारे यहाँ जो इफ़ेक्टिवली जो आइन जाके बना, जिसको आज एक पजीराई हासिल है, जिस पे आज भी अमल दरामद हो रहा है, वो 1973 में 1973 में। लेकिन इंडिया में 1950 से कंटिन्यूटी है। अमेंडमेंट्स उसमें काफ़ी हुई हैं, लेकिन कोई बड़ी डिस्ट्रप्शन नहीं आई है। एक बड़ी डिस्ट्रप्शन आप उनकी एमरजेंसी वाली कह सकते हैं, जो इंदिरा गांधी के ज़माने में लगी थी, लेकिन वो भी कोई 1-2 साल में वो मसला रिजॉल्व हो गया। हमारा 73 का आइन बनने के बाद भी आप ये देखें कि ये कमों पेश 3 दफ़ा ये बेंच हुआ है, ये मार्शल लॉ लगा है। ज़िया-उल-हक का मार्शल लॉ लगा, फिर मुशर्रफ साहब का मार्शल लॉ लगा, फिर आइन रिस्टोर हुआ, और मुशर्रफ साहब ने जाते जाते फिर वो नेशनल एमरजेंसी लगाई, तो उस वक्त फिर वो काम हुआ। तो हमारे यहाँ इस वजह से स्टेबिलिटी नहीं रही है, और इंडिया में उसके मुकाबले में एक बड़ी स्टेबिलिटी रही है, चूँकि आइन मौजूद था और उस आइन पे अमल दरामद होता रहा है, मतलब कम से कम अपनी फॉर्म में मौजूद रहा है। सब्सटेंस में आप देख सकते हैं कि भी अमल दरामद में मसाइल भी आ जाते हैं। अदलिया ने फैसले कैसे किए, इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी लगा दी। तो मेरे ख्याल में एक बात जो हम इंडिया से सीख सकते हैं
وہ یہ ہے کہ آئین کو برقرار رکھنا اور آئین کی ریسپیکٹ کرنا. اگرچہ وہاں پہ بھی ابھی کافی کمزور پڑ رہا ہے. وہ آئین جو ہے نا اپنی فارم میں تو شاید موجود ہے، لیکن اب اپنے سبسٹینس میں اس میں بہت سارے سوال ہیں. جب سے RSS اور BJP کی حکومت آئی ہے تو اس کے سبسٹینس پہ کہ مثال کے طور پہ آئین کہتا ہے کہ عدلیہ آزاد ہو، تو کیا عدلیہ آزاد ہے؟ آئین کہتا ہے کہ فریڈمز ہوں گی، تو وہاں پہ تو NGOs وغیرہ کو خاص طور پہ اگر کوئی حکومت کی کریٹیکل ہو تو یا ہیومن رائٹس پہ کام کر رہے ہوں تو ان کو تو کام کرنے کی آزادی نہیں ہے. بہت سارے لوگ جیلوں میں ہیں اور مقدمات کا سامنا کر رہے ہیں. اسی طرح میڈیا کی آزادی، ابھی دیکھیں ان کا ایک بڑا معروف چینل ہے The Wire، تو ابھی آپریشن سندور سے پہلے انہوں نے کسی پاکستانی جرنلسٹ کا انٹرویو کر لیا تو اس پہ انہوں نے پابندی لگا دی. بہت سارے YouTube چینلز بند کر دیے پاکستان سے خاص طور پہ. تو وہاں پہ فریڈمز جو ہیں وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ادھر بھی کرٹیل ہو رہی ہیں. مطلب اپنی فارم میں موجود ہے، سبسٹینس میں بہت خرابی ہوئی ہے. ہمارے یہاں اپنے فارم میں بھی وہ ٹوٹتا بنتا رہا ہے. تو آئین کے حوالے سے ہم یہ دیکھیں تو ایک یہ صورتحال ہے. اچھا، لیکن اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو انڈیا میں شروع سے یہ اگرچہ آئین میں لکھا ہوا نہیں تھا لیکن ایک اپنے کریکٹر میں آئین سیکولر تھا. ہمارے ہاں جو آئین 56 کا بنا یا 62 میں یا 73 میں یہ بات تو جو امینڈمنٹ بھی ہوئی ہے تو ہم نے اس کا ایک اسلامک کریکٹر کیا. تو یہ ایک بڑا اسلامی جمہوریہ پاکستان، تو یہ ایک میجر ڈفرنس رہا ہے. اور تو لیکن انڈیا میں چونکہ آئین جو ہے وہ سیکولر ہے تو وہ جتنی بھی وہاں پہ مائنورٹیز ہیں تو ان کو یہ تھا کہ ہم ایک سیکولر انڈیا میں رہ رہے ہیں، ہم برابر کے شہری ہیں. کم از کم آئین کی ایسپریشن یہ ہے یا لوگوں کی ایسپریشن یہ ہے کہ ہم یہ سیکولر انڈیا ہے اور ہم سب برابر ہیں. ہمارے یہاں چونکہ ڈیسائیڈ یہ ہوا کہ ہم نے اس کو ایک اسلامی ریاست بنانا ہے تو پھر اس میں شروع سے ہی مائنورٹیز کا ایک عدم تحفظ کا احساس آ گیا کہ اچھا جی یہ تو پھر اسلامی ریاست ہے تو پھر ہمارے حقوق کیوں ہوں گے. اور پھر بعض اوقات علماء بھی ادھر ایسی باتیں کرتے تھے کہ وہ جی تاریخ میں جب اسلامی ریاست ہوتی تھی تو ادھر تو جزیہ دینا پڑتا تھا اور یہ ہوتا تھا وہ ہوتا تھا. تو پھر وہ بعض اوقات اس طرح کی بات سے ایک انسیکیورٹی آ جاتی تھی. اور ہمارے ایک جو دوسرا کام ہوا کہ جیسے یہ ہوا کہ ریاست نے اسلامی ہونا ہے تو ہمارے جو ایک سیکٹیرین لینڈسکیپ بھی ہے تو وہاں پہ پھر یہ بات چل پڑی کہ اچھا جی پھر کون سا اسلام ہونا ہے، بریلوی ہونا ہے، دیوبندی ہونا ہے، وہابی ہونا ہے، اثنا عشری ہونا ہے. تو اس طرح کی بات تو وہ اس کا ایک پالیٹی پہ یا ایک ملکی سیاست پہ بھی اور جو فرقہ وارانہ ایک سیاست ہوتی ہے اس پہ بھی اس کا اثر ہوا ہے. تو اب ہمارے یہاں ظاہر ہے اس پہ ڈیبیٹ ہے کہ وہ اب انڈیا سیکولر سے شروع ہوا تھا اور بعد میں موو کر رہا ہے گریجولی ایکسٹریمزم کی طرف. وہ اپنے سبسٹینس میں ابھی بھی اپنے لکھا ہوا تو سیکولر ہی ہے لیکن اپنے سبسٹینس میں یہ جب ہم پالیسی میں دیکھتے ہیں تو وہ مودی صاحب جس طرح سے دیوالی مناتے ہیں، جس طرح سے وہ اپنی پارٹی میں لوگوں کو ٹکٹ دیتے ہیں، مسلمانوں کو نہیں دیتے ہیں، پارلیمنٹ کے اندر مسلمانوں کی نمائندگی بہت کم ہے، یہ باقی مائنورٹیز کی بھی، تو ہمیں اس میں بہت سارا ایک مذہبی رنگ غالب نظر آتا ہے. تو پاکستان نے ایک مذہبی ریاست سے شروع کیا اور ایک مسلسل سٹرگل ہے کہ ہم نے مائنورٹی رائٹس کو بھی پروٹیکٹ کرنا ہے. اور انڈیا نے ایک سیکولر ریاست سے شروع کیا اور وہاں پہ بھی ایک مسلسل سٹرگل ہے لوگوں کی کہ مائنورٹی رائٹس کو کیسے پروٹیکٹ کیا جائے. چونکہ ریاست اپنی فارم میں سیکولر ہے لیکن اب سبسٹینس میں ہمیں کافی ایک ہندو نظر آتا ہے. تو مطلب اور پھر یہ ہے کہ انڈیا میں بہرحال ایک الیکشنز ہوتے رہے ہیں. آپ ہاں اس میں شروع میں تو کوئی اس سینس میں کمپیٹیٹیو تھے کہ ہر ایک کے لیے اوپن فیلڈ تھا کہ کوئی بھی آئے الیکشن لڑے، آئین اس بات کی اجازت دے رہا تھا. پریکٹیکلی تو نہیں تھے کمپیٹیٹیو چونکہ کانگریس کے مقابلے میں کوئی بڑی پارٹی تھی نہیں، کوئی چھوٹی چھوٹی پارٹیاں تھیں. تو کانگریس نے پھر لمبا عرصہ حکومت کی. آپ کو پتہ نہرو صاحب 1964 تک رہے وزیر اعظم، شاستری صاحب تھوڑے عرصے کے لیے پھر آئے، پھر گاندھی صاحب اندرا گاندھی جو ہیں وہ 1984 تک رہیں. 1984 تک تو ایک اوپن فیلڈ تھا کانگریس کے لیے. اور کمپیٹیٹیو الیکشن مطلب آپ کے اس سینس میں کہہ سکتے ہیں کہ ہر ایک کے لیے اوپن تھا، کوئی بھی آ کے الیکشن لڑ سکتا تھا لیکن پریکٹیکلی ایک ہی پارٹی ڈومینیٹ کر رہی تھی. اور پھر 90s میں اگرچہ الیکشن پھر کسی حد تک کمپیٹیٹیو ہونا شروع ہوئے اور پھر BJP کا رائز ہوا اور الیکشن کافی کمپیٹیٹیو ہو گیا. اب پھر BJP کا راج ہے اور کانگریس کمپٹیشن تو ہے لیکن کانگریس یا کوئی دوسری بڑی جماعت اس طرح سے سامنے نہیں ہے کہ وہ کم از کم پچھلے 2-3 الیکشنز میں نہیں رہی ہے. پاکستان میں اس کے مقابلے میں آپ دیکھیں تو شروع سے ہی
एक तो इलेक्शंस हुए नहीं है बड़ा अरसा, हमने को प्रोविंशियल इलेक्शंस अर्ली 50s में करवाए, उसके अलावा हमने इलेक्शन करवाए ही नहीं है। ये एक और हमारी कमज़ोरी, हम जब मुवाजना करते हैं, और एक्चुअली इंडिया ने अच्छा, मतलब अब इंडिया का आइन का सेकुलर होना, उससे उनको बहरहाल फ़ायदा हुआ है। उनके वहाँ पे आइन का जल्दी बन जाना इंडिया को बहुत फ़ायदा हुआ है। हम अगर कर पाते तो हमारे लिए बहुत अच्छा होता। और फिर तीसरी बात, जैसे मैंने कहा कि इलेक्शंस का वहाँ पे मुसलसल होना है। अच्छा, इलेक्शन से ना लोगों को इंक्लूजन का एहसास होता है कि ये हमारी बात मानी जा रही है, हमसे पूछा जा रहा है, हमारा हिस्सा है, ये हुकूमत हमने बनाई है जी, हुकूमत पे इतराज़ करेंगे तो फिर जी जिम्मेदार मैं हूँ। अच्छा, जब वो नहीं होता ना, जब मार्शल लॉ लगते हैं ये वो, तो फिर लोग कहते हैं अच्छा ये गलती है तो हमारा तो इसमें हिस्सा नहीं है ना, तुम्हारी वजह से हुआ है। वो फिर इदारों पे इल्ज़ाम आ जाता है, जैसे हमारे यहाँ बाज़ वक़्त ज़्यादा काफ़ी तनकीद होती है फ़ौज के इदारे पे कि जी ये तो आपकी वजह से है। हाँ, ये 20 साल तो आप रहे हैं, तो आपने क्या कि, और वैसे भी ये कौन सी हुकूमतें हम बनाते हैं, आप बनाते हो, तो फिर तनकीद करो खुद तरफ मुड़ जाता है। जब इलेक्शन हो रहे होते हैं ना, तो फिर लोग कहते हैं कि यार फिर हमने गलती की थी, वो एक दूसरे से कहते हैं और दो वोट। लेकिन कभी इलेक्शन के बाद भी तो हम ऑन नहीं करते ना गवर्नमेंट को। अब वो भी है, हमारे यहाँ एक मसला ये भी आ गया, तो हमारे यहाँ शुरू से ही इंस्टेबिलिटी हो गई। हमारे यहाँ जो है ना, वो जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का मसला जो आज भी हमें दरपेश है। अब आप देखेंगे पाकिस्तान में शुरू में 1958 तक 7 वज़ीर आज़म आए हमारे, मतलब लियाकत अली ख़ान, ख्वाजा नाज़िमुद्दीन, मोहम्मद अली बोगरा, चौधरी मोहम्मद अली, ये जो है हुसैन शहीद सोहरवर्दी, इब्राहिम इस्माइल चौधरीगर, फ़िरोज़ ख़ान नून, 7 वज़ीर आज़म 1958 तक आए। हमें रिलेटिव पॉलिटिकल स्टेबिलिटी मिली। आप अगर वो बदकिस्मती से वो एक जो फौजी दौर में, मतलब वो 8-10 साल जिन्होंने 8-10 साल निकाले, वरना मुशर्रफ साहब ने 11 साल निकाले, वो निकाल, मतलब ये फिर मिलिट्री दौर है। वरना आके ये पिछले आप 2-3 इलेक्शंस में भी आप कह सकते हैं कि 2008 के बाद हमारे यहाँ कम से कम पार्लियामेंट जो है वो अपनी टर्म उसने 2 दफ़ा पूरी की है, प्राइम मिनिस्टर ने पूरी नहीं की है। तो इंडिया में शुरू से पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, मतलब नेहरू 64 तक रहे, फिर 1-2 साल के बाद इंदिरा गांधी आ गई, तो वो भी फिर 84 तक रही, बीच में कुछ छोटे से पीरियड शायद उसके अलावा है। तो एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जो है मेरे ख्याल में इंडिया ने उसको कायम रखा है। 90 की दहाई में उनका भी एक पीरियड आया है जब वज़ीर आज़म उनके काफ़ी बदले हैं, लेकिन उसके अलावा इंडिया ने एंजॉय की है पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, और हमें वो नहीं मिली है। अच्छा, एक और चीज़ जिसमें मेरे ख्याल में इंडिया ने एक नुमायां तौर पर अच्छा काम किया, और मेरे ख्याल में उसकी सताइश होनी चाहिए और हम भी उससे सीख सकते हैं। इंडिया में एक शुरू से काफ़ी फोकस था इंक्लूसिव इंडिया पे, लेकिन अबुल कलाम आज़ाद कैबिनेट के मेंबर थे, फिर अम्बेडकर थे। आइन बनाते हुए भी ये सवाल था कि दलित का क्या स्टेटस होगा, माइनॉरिटीज़ का क्या स्टेटस होगा, ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं उनका क्या होगा। तो आइन में उन्होंने जब कॉन्स्टिट्यूशन एक तो बना जल्दी लिया, लेकिन उसके अंदर इन्होंने काफ़ी इस तरह की इंक्लूजनरी प्रोविजंस थी, या जिसमें इक्वलिटी को इंश्योर करने के लिए, या एफर्मेटिव एक्शन। अच्छा, उसी ज़माने में फिर आप देखिए अनटचेबिलिटी को भी इलीगल डिक्लेयर कर दिया, तो ये अच्छी चीज़ें वहाँ पर हुई। जहाँ पे वहाँ पे बहुत बात हो रही थी सेकुलर कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर इक्वलिटी को, इंक्लूजन को और बराबरी को इंश्योर करने की, उसी ज़माने में हमारे यहाँ बात हो रही थी कि रियासत को इस्लामी बनाना है। अच्छा, चूँकि हमने इस्लामी बनाने की बात कर रहे थे, और समझ भी आती है जो मुसलमान अक्सरियत में थे तो वो बात हो रही थी। अच्छा, लेकिन उसी वक्त इनसिक्योरिटी हो रही थी कि भाई अच्छा ये फिर कैसे होगा, फिर ये क्रिश्चियंस का क्या होगा, हिंदूज का क्या होगा। उस वक्त हमारी माइनॉरिटीज़ की तादाद ज़्यादा भी थी, क्योंकि ईस्ट पाकिस्तान में हिंदू माइनॉरिटी भी काफ़ी थी अपनी तादाद में, तो हमारे उसके बिल्कुल एक तरह से उलट डायनामिक्स थी। लेकिन फिर आप देखें तो वो उसमें नज़र भी आता है। अब देखें ना, इंडिया ने उन्होंने ना वहाँ पे जो सदर बने हैं, फॉर एग्जांपल, अगर जो सदर के पास कोई इतना अख्तियार नहीं होता है, लेकिन इंडिया ने अभी तक आप देखें तो 4 सदर उन्होंने मुसलमान बनाए हैं। मतलब जाकिर हुसैन थे सदर, फिर एक मोहम्मद हिदायतुल्लाह साहब बने, अगरचे वो बहुत थोड़े अरसे के लिए बने, फिर ये बने फ़खरुद्दीन अली अहमद, ये कुछ 74 से 77 तक रहे, फिर अबुल कलाम रहे, अभी वो तो थोड़ा अर्सा पहले ही थे, 2002 से 2007 तक। तो 4 उन्होंने प्रेसिडेंट जो है। हमारे यहाँ अभी भी ये प्रोविजन नहीं है। हमारे यहाँ हमने आइन में डाला हुआ है कि वो नहीं बन सकते, हालांकि मतलब बन जाए तो क्या फ़र्क पड़ता है, लेकिन हमने वो एक आइन में इसको डाला हुआ है, और एक खामखा का पॉइंट हमने दिया हुआ है कि जिसपे इंटरनेशनली तनकीद, इसकी कोई प्रैक्टिकल इम्प्लिकेशन नहीं है। अच्छा, फिर उन्होंने ना एक सिख भी बने, ज़ैल सिंह साहब,
जब इंदिरा गांधी का मर्डर हुआ है तो उस वक्त एक सिख उनका जैल सिंह साहब थे, और उसी वक्त उनका वो जो है गोल्डन जो उनका टेम्पल है उस पर उनका ऑपरेशन भी हुआ था और एक बड़ा सीरियस सिख मसला बना था। अच्छा, उन्होंने दलित्स में से भी 2 को बनाया है, तो उसमें मिसाल के तौर पे ये DKR नारायणन, ये 1997 से 2002 तक, फिर रामनाथ कोविंद ये 2017 से 22 तक, हाँ अभी रिसेंटली तो वो बने हैं। अच्छा, हमारे उनके यहाँ 2 खवातीन भी बनी हैं प्रेसिडेंट, प्रतिभा पटेल वो इलेक्ट हुई, और जो अभी हैं रिसेंट है प्रेसिडेंट जो अभी हाँ, और ये तो अभी हैं, हाँ जी। और उसके अलावा द्रौपदी मुर्मू ना, वो भी एक ट्राइबल वुमन भी थी, और वो भी उनकी वो रही हैं प्रेसिडेंट। तो मतलब अब देखते हैं कि कोशिश हुई है कि एक इंक्लूसिव बनाया जाए। अगरचे वज़राए आज़म में आपको उतना शायद नज़र नहीं आएगा जिधर असल ताकत होती है, लेकिन सदर के हिसाब उन्होंने उस तक कोशिश की है, हाँ। और एक सिंबलिज्म है, एक हेड ऑफ स्टेट, अगर आप हेड ऑफ स्टेट आप बनाते हैं। अच्छा, हमारे यहाँ भी अगर वो 64-65 का इलेक्शन अगर मेरिट पे हुआ होता और फातिमा जिन्ना हमारी बन जाती प्रेसिडेंट उस वक्त, तो हम इंडिया से पहले पाकिस्तान में खातून सदर बन चुकी होती। True. लेकिन वो इलेक्शन धांधली से हमने प्राइम मिनिस्टर, हमारी प्राइम मिनिस्टर रही है, हाँ, तो हमारी बेनज़ीर साहिबा फिर आके बनी, उधर इंदिरा गांधी कोई 66 में जाके बनी है, और लेकिन फातिमा जिन्ना ने देखे वो बिल्कुल इलेक्शन जीत सकती थी, अगर उसमें धांधली ना की जाती तो फातिमा जिन्ना 64-65 में हमारी प्रेसिडेंट होती। और बहुत वो स्ट्रेचर वाली खातून थी, उनकी ज़ाहिर एक बड़ी जिद्दोजहद भी थी। फिर बेनज़ीर साहब ज़ाहिर है हमारे यहाँ मनी वज़ीर आज़म, अब चीफ मिनिस्टर भी हैं। तो इंडिया में सियासत में ख़वातीन की भी काफ़ी नुमाइंदगी रही है, प्रेसिडेंट्स भी, प्राइम मिनिस्टर भी। सोनिया गांधी एक नुमाया नाम है जो ज़ाहिर वज़ीर आज़म तो नहीं बनी है, लेकिन कांग्रेस की पार्टी को लीड करती रही है। तो सियासत में हम कई चीज़ें हैं जो हम इंडिया से सीख सकते हैं। मेरे ख्याल में एक पोलिटिकल सिस्टम को एस्टैब्लिश करने के हवाले से कम अपनी फॉर्म और रूल्स उन्होंने सेट कर दिए, और वो बड़ी हद तक एडहियर हुए हैं। हाँ, सब्सटेंस में उन्होंने लूज किया है। हम अपनी फॉर्म में भी स्ट्रगल करते रहे हैं और सब्सटेंस में भी स्ट्रगल करते रहे। अगर सब्सटेंस में कई हवालों से हम बेहतर भी हैं, लेकिन सब्सटेंस में भी हमने काफ़ी स्ट्रगल की है। अभी भी हमारे यहाँ वो रूल सेट नहीं है कि जनाब अच्छा चेंज ऑफ द गवर्नमेंट होना है तो कैसे होना है, और इलेक्शन की क्रेडिबिलिटी होगी या नहीं होगी। आज भी हमारी हुकूमत की लेजिटिमेसी के हवाले से इश्यूज़ हैं, और उस पर अपोजिशन जो है वो लेजिटिमेट उनको मानती नहीं है। और पिछले हुकूमत में भी यही थे, अभी भी यही है। और एक्चुअली 70 का इलेक्शन है जिस पे काफ़ी इत्तेफाक है कि वो बहुत क्रेडिबल था। और उसके बाद हर इस इलेक्शन पे सीरियस सवाल उठे हैं। और इंडिया के पॉलिटिकल सिस्टम के हवाले से एक और बड़ी आप हाईलाइट ये कह सकते हैं जो इसी से जुड़ी हुई बात है कि उधर ना सिर्फ ये कि कभी को बड़े पैमाने पे मार्शल लॉ नहीं लगा, लेकिन हमारे यहाँ तो मार्शल लॉ लगे ना, 58 में लग गया। फिर या खान ने भी उसी 62 वाले आइन को तोड़ के लगा दिया। फिर भुट्टो साहब जो सिविल मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर थे, फिर ज़िया-उल-हक साहब ने मार्शल लॉ लगाया, फिर मुशर्रफ साहब ने लगाया, फिर इमरजेंसी जो मुशर्रफ साहब ने डिक्लेयर की। तो आप कई देख रहे हैं। अच्छा, फिर यही नहीं, हमारे शहरों में मिसाल के तौर पे 53 में जब एंटी अहमदी राइट्स हुए लाहौर में, तो शहर में मार्शल लॉ लगा। अच्छा, इंडिया में कभी मार्शल लॉ नहीं लगा, मतलब ये इमरजेंसी हो तो किसी शहर में भी नहीं लगा। मतलब वो इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी जरूर लगाई, वो एक एपरेशन थी, लेकिन उसके अलावा उन्होंने ना मार्शल लॉ कश्मीर में भी कभी नहीं लगाया। अगरचे अगेन वो आप थोड़ा सा ये भी कह सकते हैं कि ये भी अगेन एक फार्म की बात है कि हमारे यहाँ डिक्लेयर कर देते हैं उन्होंने, लेकिन आर्म्ड फोर्सेस को बहुत सारे अख्तियारात दे के तो वो कश्मीर भेज देते हैं या नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में भेज देते हैं, या जब कश्मीर में उनका पंजाब में मसला चल रहा था तो उधर उनको भेज दिया। तो वो फौज से काम लेते हैं, लेकिन वो एक फॉर्मल मार्शल लॉ डिक्लेयर उन्होंने नहीं किया। चूंकि और मेरे ख्याल में ये एक स्मार्ट मूव है कि आप काम वही लेते हैं जो शायद मार्शल लॉ के अंदर लेते हैं, लेकिन वो उसको एक आईनी कवर रखते हैं, और वो इट्स अ स्मार्ट मूव। और उससे दुनिया में वो वाली फिर तनकीद इमेज कायम रहता है डेमोक्रेसी। अगर ये खबर लगे ना जी कि वहाँ पे मार्शल लॉ लगा दिया है तो एक बड़ी खबर होगी, पंजाब में लाहौर में मार्शल लॉ लग गया। लेकिन अगर आप उधर ही फौज भेज दें और उसको ढेर सारे इख्तियारात दे दें और काम तकरीबन उनसे आप वही लें जो इंडिया करता है कश्मीर में, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में। अभी देखिए ना, उनका इंडियन पंजाब में
انہوں نے جب وہ وہاں پہ ڈسٹربنس ہوئی تو انہوں نے وہاں پہ وہ لگایا یہ جو فوج کو پاورز دی انہوں نے کافی ساری, اور پھر وہ بڑی عرصے تک وہاں پہ قائم رہی وہ پاورز. یہ اس کا ان کا جو قانون ہے یا وہ وہاں پہ انہوں نے جو ہے نا آرمڈ فورسز اسپیشل پاورز ایکٹ مثال کے طور پہ ایک ہے, تو یہ انڈین پنجاب میں 1983 سے لے کے 1997 تک رہا. بہت لمبا عرصہ. لیکن ظاہر وہ یہ نہیں تھا کہ کوئی مارشل آئے, ساتھ میں الیکشن ہو رہے تھے یہ وہ, لیکن آرمڈ فورسز کو پاورز بے شمار دی ہوئی تھی. تو میرے خیال میں یہ نمایاں فرق ہیں جہاں پہ میرے خیال میں اپنی اگر ہم کلیکٹیولی ہولسٹکلی دیکھیں تو انڈیا ڈیڈ مچ بیٹر کمپیئر ٹو پاکستان. اس کی ظاہر آبجیکٹو ریزنز ہیں. وہ جب پاکستان بنا تو کانگریس ایک بڑی اسٹیبلشڈ پارٹی تھی, ایک نہرو میں ٹاپ لیول کا لیڈرشپ کی پوری لمبی لسٹ تھی, بٹ دے ڈیڈ اٹ. اس کے مقابلے میں مسلم لیگ ایک نسبتاً کمزور پارٹی تھی, یا ریلیٹیولی پاپولر پارٹی بنی 40s میں تھی. قائد اعظم کی جلدی وفات ہو گئی, لیاقت علی خان صاحب کی اسیسینیشن ہو گئی, تو ہمارے یہاں مطلب اس طرح کے مسائل بنے. لیکن انڈیا واز لکی, اور بہرحال ان کی ٹاپ لیڈرشپ نے میچورٹی بھی دکھائی اور انہوں نے ایک ساؤنڈ فوٹنگز پہ ڈال دیا, جس کو ابھی تمام تر کوششوں کے باوجود RSS اور BJP کی وہ بہرحال اپنی فارم میں کم از کم انٹیکٹ ہے. صحیح. بہت ڈیٹیل میں آپ نے جو ہے اس کا ایک کمپیریزن دیا. لیکن ایک اور چیز جو ہم دیکھتے ہیں, کیونکہ ہم ایک ہی کلچر سے آئے ہیں, تو دھرنوں کی, احتجاج کی اور پولیٹیکل جو لانگ مارچز وغیرہ یہ موومنٹس ہیں وہ تحریک دونوں سائڈوں پہ ایک ہی جیسی ہے. اگرچہ وہاں پہ بھی بعض جگہوں پہ ہم وائلنس دیکھتے ہیں, لیکن موسٹلی بڑے آرام سے سیٹلڈ ہو جاتی ہیں ان کی تحریکیں, چاہے وہ کسان تحریک ہو, طلبہ تحریک ہو, تو ڈائلاگ کے تھرو اس کو مینیج کیا جاتا ہے. لیکن اگر پاکستان میں بات کریں تو چاہے وہ پولیٹیکل ہو, چاہے وہ ریلیجیس ہو, جس بھی قسم کی موومنٹ ہو, الٹیمیٹلی ہمارا جو اختتام ہے وہ لاٹھی چارج اور انہی چیزوں کے اوپر ہوتا ہے. تو کس طرح سے ہم ایک کمپیریزن دیکھ سکتے ہیں, یا کس طرح سے ہم سیکھ سکتے ہیں کہ ہم پروموٹ کریں ڈائلاگ کلچر کو, اور کس طرح سے ہم بہتر مینجمنٹ کر سکتے ہیں ان دھرنوں کی, احتجاج کی یا موومنٹس کی؟ دیکھیے, ایک بات تو یہ ہے کہ دھرنے اور جلسے جلوس تو دونوں ملکوں میں ہوتے ہیں. انڈیا میں شاید آپ نمبرز میں دیکھیں گے تو شاید زیادہ ہوتے ہیں, اچھا, لیکن کچھ شاید کوالٹیٹیو ڈفرینس ہے. پاکستان میں جو دھرنے, جلسے, جلوس, مظاہرے وہ براڈلی دو طرح کے ہوتے ہیں, اور وہ ہیں یا مذہبی, جیسے شروع میں پاکستان اسلامی ہوگی یا نہیں ہوگی اس حوالے سے ایک بڑی موبلائزیشن تھی, پھر اس حوالے سے آبجیکٹو ریزولوشن پاس کی گئی یا کرنی پڑی, پھر اینٹی احمدی رائٹس ہو گئے 53 میں, تو اس طرح کی موومنٹس چلتی رہی ہیں. اور تو سیکٹیرین یہ ہم کافی دیکھتے رہے ہیں. کسی اور پوڈ کاسٹ میں ہم نے بات کی تھی کہ وہ ضیاء الحق کے زمانے میں زکوٰۃ کے مسئلے پہ ہو گیا, تو مذہبی حوالے سے یہ ہوتا رہتا ہے. تو ایک تو اس طرح کا ایجیٹیشن ہے جو ہم دیکھتے ہیں, کبھی کسی مولوی صاحب کو پکڑ لیتے ہیں تو اس کے حوالے سے شروع ہو جاتا ہے. کبھی وہ یہ جب سلمان رشدی نے کتاب لکھی تھی تو اس وقت کافی وائلنس ہو گیا تھا. پھر اسی طرح سے ابھی جب گستاخی والے خاکے وغیرہ یورپ کے کچھ ملکوں میں چھپتے ہیں تو وہ پاکستان میں ایک کافی بڑی موبلائزیشن ہوتی ہے. بابری مسجد کے وقت ہو گیا تھا, جب بابری مسجد گرائی گئی تو پاکستان میں ایک بڑے پیمانے پہ جلسے, جلوس, مظاہرے, توڑ پھوڑ کے واقعات ہوئے. تو ایک تو یہ ہے. دوسرے ہیں وہ سیاسی, کہ جناب اب مارشل لا لگ گیا ہے تو اب مارشل لا کے خلاف اتحاد بن رہے ہیں اور ایک پولیٹیکل ایجیٹیشن ہو رہا ہے. اب آپ دیکھیں تو ایوب خان کے خلاف بھی وہ ہوا, فاطمہ جناح ظاہر ہے انہوں نے بھی ایک اتحاد بنایا اور ایک ایفرٹ چلی. اچھا, تو ایک تو وہ ہوتا رہتا ہے. یا پھر ذوالفقار علی بھٹو کے زمانے میں آپ دیکھیں تو چونکہ ان پہ اعتراض یہ تھا جب موومنٹ چلی کہ جناب انہوں نے تو وہ الیکشن میں دھاندلی کی ہے, تو اس کے خلاف ایک PNA کی موومنٹ چلی اور ایک پولیٹیکل موبلائزیشن تھی کہ آپ دھاندلی کر رہے ہیں. اچھا, یا پھر آپ دیکھیں کہ جب ضیاء الحق کے خلاف MRD کی موومنٹ چلی, جو مشرف صاحب آئے تو ان کے خلاف چلی. دور میں اور 90s میں جب نون کی حکومت آتی تھی تو پیپلز پارٹی لانگ مارچ کرتی تھی, اور جب بنظیر کی حکومت آتی تھی تو نون والے اسی طرح کے لانگ مارچ اور ایجیٹیشن کرتے تھے. پھر PTI والوں نے شروع کر لیا دھرنا کلچر, اور پھر PTI نے شروع کیا. تو اب وہ ہو یہ رہا ہے کہ بھائی اب ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ جو بھی حکومت بنتی ہے سب سے پہلے اس پہ الزام جو لگتا ہے کہ اس میں تو الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے, تو حکومت کی لیجیٹمیسی کوسچن ہو جاتی ہے. یہ 85 سے چل رہا ہے, 88 سے چل رہا ہے. اچھا, تو جب لیجیٹمیسی کوسچن ہو گئی تو پھر آپ نے کہا کہ جب ہم اس مانتے ہی نہیں ہیں, اپوزیشن نے کہا کہ
الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے تو آپ تو لیجیٹیمیٹلی الیکٹڈ ہو ہی نہیں. تو پھر ایک ہو جاتا ہے کہ اب ہم نے اسٹریٹ ایجیٹیشن سے یا سازش کر کے ان کو ہٹانا ہے. تو یہ دو طرح کے ڈائنامکس ہم دیکھتے ہیں اور یہ مسلسل چلے آ رہی ہے اور یہ ابھی تک ہو رہی ہے کہ یا ہم نے اسٹریٹ ایجیٹیشن سے حکومت کو ٹاپل کر دینا ہے یا ہم نے کوئی سازش کرنی ہے اداروں کے ساتھ مل کے اور کوئی اس طرح سے اس کو ہٹا دینا ہے. وہ عدلیہ کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے اور اداروں کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے. اچھا انڈیا میں جب آپ دیکھیں تو آپ کو ایک تو ریلیجیس ایجیٹیشن نسبتاً کم کرتی ہیں مسلمان سے وہ ہوتا ہے بعض کو لیکن نسبتاً کم آتا ہے چونکہ مطالبہ یہ نہیں ہوتا عام طور پہ کہ ہم نے ریاست کو ٹاپل کرنا وہ نہیں ہم نے اس کو کوئی خاص طرح کی اپنی ریلیجیس ڈیمانڈس منوانی ہیں. وہ ہوتا ہے کبھی مسلمانوں کی ڈیمانڈ ظاہر ہوتی ہیں لیکن اس لیول پہ نہیں ہوتا چونکہ پاکستان میں ہم نے اس کو ریاست کو اسلامک کریکٹر دے دیا ہوا ہے تو اب زیادہ ہوتا ہے کہ اب یہ کس طرح ایکسپیکٹیشن بھی اسی طرح یہ کس طرح کی بنے گی. کبھی نظام مصطفیٰ کی تحریک کبھی اس طرح کی شریعت کی بل کی تحریک تو ہمیں خاص طرح کا ویژن ذہن میں رکھ کے ہمارے ہاں وہ ایجوٹیشن ہوتا رہا ہے ماضی میں. آج کل وہ نسبتاً کم ہے. آج کل زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت کے حوالے سے یا ان کی گستاخی کے حوالے سے آج کل زیادہ ہوتا ہے جو حملہ بیک کبھی ہم نے دیکھا. اچھا تو انڈیا میں وہ نسبتاً کم ہے. اچھا چونکہ انڈیا میں الیکشنز کی کریڈیبلٹی کو چھوٹا موٹا سوال اٹھے بھی تو وہ اس طرح کا سوال نہیں ہوتا کہ بھئی یہ تو آپ بالکل ہی مطلب وہ لوکلائزڈ ہوتا ہے ادھر دھاندلی ہوگی ادھر دھاندلی ہوگی. آج کل ذرا زیادہ اٹھ رہے ہیں. آج کل اب جو راہل گاندھی ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بہار کی ریاست میں تو بڑے پیمانے پہ ووٹرز لسٹوں کو بھی بدل دیا گیا ہے یا ان کی جو ای وی ایم کی مشین ہے الیکٹرانک ووٹنگ مشین اب اس پہ پچھلے کچھ عرصے سے زیادہ ہوا ہے ورنہ اس سے پہلے عام طور پہ جو بھی حکومت الیکٹ ہو جاتی تھی تو مان لیا جاتا تھا کہ ہاں آپ ڈیولی الیکٹڈ ہیں. اچھا اگر آپ ڈیولی الیکٹڈ ہیں تو پھر وہ پولیٹیکل ایجوکیشن کر کے ٹاپل کرنے کی جو ہے نا وہ کوشش نہیں ہوتی. تنقید ہوتی رہتی تھی کسی ایشو پہ ادھر دھرنا ہو گیا ادھر ہو گیا لیکن ٹاپل کرنے کی پر سے کوشش نہیں ہوتی. پاکستان میں ٹاپل کرنے کی کوششیں آپ کو کئی دفعہ نظر آئیں گی کہ جناب اب دیکھیں نا یہ جو نواز شریف صاحب کی حکومت تھی تو اس میں تو وہ طاہر القادری صاحب اور عمران خان صاحب اور وہ تو باقاعدہ وزیر اعظم ہاؤس پہ چڑھائی کی گئی نا کہ آپ ادھر سے نکلیں آپ نے الیکشن میں دھاندلی کی ہوئی ہے ہم آپ کو ادھر سے نکال کے جائیں گے. اور پھر عمران خان صاحب کی حکومت تھی تو فضل الرحمان صاحب بھی اسی طرح کا ایک وہ لے کر آئے تھے اور پھر وہ بھی اور پھر وہ ٹاپل ہو گئی. اب وہ پی ٹی آئی کے نیریٹو میں یہ ہے کہ چلو آپ نے دھرنے سے اور اس سے تو نہیں کیا لیکن ایک سازش ہوئی ان کے خیال میں ایک سازش ہوئی ہے جس کا وہ کہتے ہیں کہ امریکہ بھی حصہ تھا. تو مطلب اپنے فنڈامنٹل کریکٹر میں ہمارے ہاں جب پولیٹیکل ایجوٹیشن ہوتا ہے تو ہم حکومت کو ٹاپل کرنے جاتے ہیں. انڈیا میں اگر پولیٹیکل ایجوکیشن وہ ہوتا ہے تو موسٹلی وہ ایشو بیسڈ ہوتا ہے. اچھا اور انڈیا میں ریلیجیس اس طرح سے نہیں ہے مطلب ہندو مذہب میں بھی اس طرح سے وہ نہیں ہے چونکہ اٹس مور کلچرل دین وہ ہوتا ہے نا کیونکہ ایک کتاب ہے یا ایک نبی ہے یا وہ اور پھر آگے سیکٹس اس طرح سے بنے ہوں. اسی وجہ سے وہ ہندوؤں کے اندر ہم وہاں پہ سیکٹیرین وائلنس بھی نہیں دیکھتے ہیں کیونکہ ہندو مذہب اپنے کریکٹر میں ڈفرینٹ ہے یہ جو ہمارے ابراہمک ریلیجنز ہیں ان سے. تو ہمیں اس طرح سے سیکٹیرین وائلنس بھی نظر نہیں آتا اگرچہ پچھلے کچھ عرصے سے اب ہم اینٹی مسلم یا اینٹی مائنورٹی ضرور ہم دیکھ رہے ہیں. لیکن ایک اور طرح کے دھرنے ہیں جو انڈیا میں شاید کافی زیادہ ہوتے رہے ہیں اور وہ میرے خیال میں ان کی بڑی اسٹرینتھ ہے اور ہمارے ہاں وہ نسبتاً کم ہوتے رہے. مثال کے طور پہ خواتین کے حقوق کے حوالے سے انڈیا میں آپ کو بڑے مظاہرے دھرنے نظر آئیں گے. کسانوں کے حقوق کے حوالے سے آپ کو بہت نظر آئیں گے. پھر اور ایشوز پہ مطلب ہم رائٹ ٹو انفارمیشن پہ کام کرتے ہیں تو وہاں پہ رائٹ ٹو انفارمیشن کے حوالے سے بھی آپ کو وہ لوگ اکٹھے ہو کے اس کی بات کر رہے ہوں گے یہ وہ. تو جو رائٹس کی ڈسکشن ہے نا انڈیا میں وہ بہت زیادہ ہوئی ہے ماضی میں. ابھی تو خیر موجودہ حکومت میں شاید اس کی سپیس بھی کم ہوئی ہے انڈیا میں لیکن وہ عورتوں کے حقوق کی بات ہو وہ دلت کے حقوق کی بات ہو وہ باقی مائنورٹیز کے حقوق کی بات ہو سکھوں کے حقوق سکھوں کی تحریکیں فارمرز کے رائٹس باقی ڈفرینٹ کمیونٹیز کی. اور میرے خیال میں یہ ایک ڈائنامک جمہوری معاشرے کی ایک بڑی اسٹرینتھ ہوتی ہے. پاکستان میں بہت ساری انرجی کنزیوم ہو جاتی ہے پالیٹکس میں کہ جی حکومت کو ہٹانا ہے حکومت کو گرانا ہے حکومت کو بنانا ہے ساری توجہ ادھر رہتی ہے. تو یہ جو باقی ایشو بیسڈ پالیٹکس ہوتی ہے نا کہ اب ہمارے یہاں بھی خواتین کی سٹرگلز رہی ہیں
لیکن آپ کو اس پیمانے پہ سوشل موبلائزیشن نظر نہیں آتی. ہم تو 8 مارچ کے دھرنے کو بھی اب تو عورت مارچ کو بھی اب تو ہم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے, ایک تو بعض ریاست کا رویہ ہوتا ہے نا کہ وہ رائٹس کی بات, ریاست تو کوئی بھی رائٹس کی بات سے خوش نہیں ہوتی نا, وہ کہتے ہیں یہ حقوق مانگنے آ گئے ہیں تو خیر. لیکن اب ہمارے فارمرز کے بہت سارے مسائل ہیں, وہ کبھی کبھی کرتے بھی ہیں, یہ نہیں کہ بالکل ہمارے یہاں خاموشی ہے, لیکن جس پیمانے پہ آپ انڈیا میں موبلائزیشن دیکھتے ہیں ایشوز فوکسڈ, وہ ہمارے ہاں نسبتاً کم ہے. اور میرے خیال میں ہونا تو یہ چاہیے کہ اگر پولیٹیکل سسٹم سٹیبل ہو جیسے انڈیا میں ہے, ہمارے یہاں بھی اگر وہ سٹیبلٹی ہوتی تو پھر بات ایشوز پہ ہو رہی ہوتی, اور جب بات ایشوز پہ ہو رہی ہوتی تو ہمارے ان ایشوز اسپیسیفک لاز بھی بہتر بنتے, گورننس میں بھی امپروومنٹ آتی اور چیزیں. چونکہ ہمارے یہاں توجہ اس طرف آ ہی نہیں پاتی, چونکہ بات ادھر ہی بڑے وہ ہائی لیول پہ پھنسی رہتی ہے کہ جی حکومت لیجیٹمیٹ ہے یا نہیں ہے, الیکشن ٹھیک ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے ہیں, بات ادھر پھنسی رہتی ہے, اور نیچے والے ہزاروں ایشوز ہیں جو اس پہ نہ سیاستدانوں کی پھر توجہ ہوتی ہے. ابھی آپ پارلیمنٹ کی ڈائنامکس دیکھ لیں تو ادھر بھی ہر وقت دھرنے, اجازت, وہ مطلب پولیٹیکل ایشوز ہی ڈسکس ہو رہے ہوتے ہیں, جو سبسٹینٹیو ایشوز ہیں اس طرف توجہ آ نہیں پاتی ہے انلیس کہ کہیں سے کوئی بڑی پش آئے اور کچھ ہو جائے. تو میرے خیال میں یہ ایک میجر. لیکن ایک اور بات بھی ہے کہ دھرنے کو ڈیل کرنے کا ریاست کا طریقہ, اگر تو ایک بات تو یہ ہے کہ ادھر جب اس پاکستان میں فیڈرل گورنمنٹ کو بدلنے کے وہ آتے ہیں نا, تو فیڈرل گورنمنٹ کی کیپیسٹی نہیں ہوتی اس کو ڈیل کرنے کی, نیگوشیٹ کرنے. اب مثال کے طور پہ پنجاب میں اور کے پی میں حکومت دوسری پارٹی کی ہے, اور اسلام آباد میں فیڈرل والی گورنمنٹ کسی اور پارٹی کی ہے, اور اگر ایک جب مارچ چل پڑے کے پی سے یا پنجاب سے, تو فیڈرل گورنمنٹ کی اپنی کیپیسٹی ہے ہی نہیں ہے کہ اس کو ڈیل کر سکے. اسلام آباد پولیس کی نفری تو ٹوٹل کوئی 14-15 ہزار ہے. وہ عام طور پہ ہوتا ہے کہ اگر مخالف سیاسی جماعت ہو نا تو وہ باقاعدہ پنڈی فیض آباد تک چھوڑ کے جاتے ہیں, اور نا یہ ساتھ ہی میں تو پنجاب ہے, تو ادھر آگے فیڈرل گورنمنٹ جو ہے نا ان کو پھر فوراً کچھ ریلائی کرنا پڑتا ہے, آرمی پہ ڈیپینڈ کرنا پڑتا ہے کہ آپ ہماری مدد کریے. تو ہمیں پھر آرمی کو فوراً یا پیراملٹری فورسز, رینجرز وغیرہ کو لے کے آنا پڑتا ہے. اچھا, تو وہاں پہ ایک ہمارے یہاں خاص طرح کی پیرا سول ملٹری ڈائنامکس بھی ہے. اچھا, اور اس میں ان اینی کیس اگر وہ بالکل ایک پیج پہ بھی ہوں سارے ادارے, تو پھر آپ کو پیراملٹری فورسز کو یا آرمی کو ایکسپوز کرنا پڑتا ہے ٹو دا کامن سٹیزنس. اچھا, یہ ہماری ایک میرے خیال میں کوئی اچھی پالیسی نہیں ہے. ہونا یہ چاہیے کہ آپ ملٹری کو بالکل ہی ایکسپوز نہیں کرنا چاہیے. ملٹری کا لوگوں کے سامنے لے کر آنا یہ کسی طور بھی اچھا نہیں ہے, کیونکہ ملٹری کو تو بالکل نیوٹرل رہنا چاہیے نا, وہ تو ایک آپ کے نیشنل باؤنڈریز کا انہوں نے ڈیفینس کرنا ہے. تو اگر آپ نے ان سے مظاہرین کے سامنے کھڑا کر دیا, مظاہرین کسی ایک مذہبی جماعت سے ہیں یا کسی سیکٹیرین گروپ سے ہیں یا کسی سیاسی جماعت سے ہیں, تو اگر فوج کو ان کا آمنا سامنا کرانا وہ بالکل بنتا نہیں ہے, بالکل غلط بات ہے. لیکن ہمارے یہاں فیڈرل گورنمنٹ کی اپنی کوئی ریزرو فورس ہی نہیں ہے. وہ بھٹو صاحب کے زمانے میں ایف ایس ایف بنائی گئی تھی, لیکن وہ بھی پھر پولیٹیسائز ہو گئی, اس کا سیاسی استعمال ہوا اور وہ ختم ہو گئی. تو اس وقت ہمارے فیڈرل گورنمنٹ کے پاس کوئی ریزرو نہیں ہے. اس کے مقابلے میں انڈیا میں سینٹرل ریزرو پولیس فورس ہے, اور اس کی اچھی بڑی نفری ہے, وہ ٹھیک ٹھاک. تو وہ اکثر جو ہوتا ہے نا اس طرح کے دھرنے شرنے, یہ وہ, اور کسی اسٹیٹ میں بھی اگر کوئی پروونشل اسٹیٹ کی مدد کرنی ہے تو وہ اپنی سینٹرل ریزرو فورس بھیجتے ہیں. ان کو بہت کم ضرورت اس بات کی محسوس ہوتی ہے, شاید ہی کبھی محسوس ہوئی ہو, کہ وہ آرمی کو ان کو بلانا پڑے. تو آرمی کو وہ بالکل آئسولیٹڈ رکھتے ہیں, اور اس کی وجہ سے ان کی آرمی بالکل کسی کانٹروورسی میں نہیں ہوتی ہے, مطلب وہ ایک نیشنل انسٹیٹیوشنز ہے. ہمارے ہاں ایک تو مارشل آرٹس کی وجہ سے, اور دوسرا چونکہ سینٹرل گورنمنٹ فیڈرل گورنمنٹ کو بار بار ان کو بلانا پڑتا ہے ان ایڈ آف سول پاور, تو اس کی وجہ سے وہ پولیٹیسائزیشن کے پروسیس میں وہ رسک بڑھ جاتا ہے. تو ایک یہ بڑا فرق ہے, اور میرے خیال میں ہمیں اس میں سیکھنا چاہیے. ہماری فیڈرل گورنمنٹ کے پاس بھی ایک ریزرو فورس ہونی چاہیے, تاکہ ریلائنس جو ہے نا آرمڈ فورسز پہ, ایون سول آرمڈ فورسز پہ, وہ کم سے کم ہونی چاہیے. چونکہ اسی میں فیڈرل گورنمنٹ کی کیپیسٹی بھی بڑھتی ہے, اور اس عمل میں ہمارے اداروں کی جو ساکھ ہے, یا وہ رسک کے کوئی پولیٹیسائزیشن نہ ہو, یا کوئی ان پہ کوئی پولیٹیسائز ہونے کا الزام نہ لگے, تو اس سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ ان کو ہم ایکسپوز نہ کریں. اچھا, بہت اچھی بات ہے کہ اگر اس طرح کا سسٹم پاکستان میں بھی ڈیولپ ہوتا ہے تو. لیکن ایک اور اسپیکٹ اس کو ہم چاہیں گے کہ آج کی ایپیسوڈ میں ڈسکس کریں گے, وہ اکنامک اسپیکٹس ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ انڈیا جو ہے وہ
ज़ाहिर है वहाँ पे पॉपुलेशन के हवाले से इकॉनमी बेहतर भी है, लेकिन ओवरऑल भी वो $4 ट्रिलियन इकॉनमी है। और अगर हम पाकिस्तान को मुआवजा करें तो पाकिस्तान अभी भी IMF या फिर हम बैरूनी इमदाद पे काफ़ी रिलाई कर रहे होते हैं। तो क्या ऐसी इकनॉमिक मॉडल जो हैं वो इंट्रोड्यूस कराए भारत ने, और कौन से ऐसे इनिशिएटिव्स लिए हैं कि जिसकी वजह से इकनॉमिकली जो है बहुत स्ट्रॉन्ग है, बहुत आगे है इंडिया इस वक्त? वैसे तो इस पे किसी हमें माहिर मईशत को बुलाना चाहिए जो इस पे तफसील से बात कर सके, लेकिन और इस पे मेरे ख्याल में एक डेडिकेटेड वो रखना चाहिए। लेकिन 2-3 मोटी बातें हैं जो मुझे समझ में आती हैं। देखिए, एक तो मुझे लगता है कि इंडिया में जो फाइनेंशियल डिसिप्लिन है ना, वो उनका बहुत अच्छा रहा है शुरू से ही, और मेरे ख्याल में इसके उनको फुल मार्क्स मिलने चाहिए। और इंडिया में लोग भी बड़े वो जो होती है ना, एक बचत का कल्चर है इंडिया में, उनके सेविंग रेट्स बहुत बेहतर है इंडिया में। मुझे लगता ही है, मेरा इंप्रेशन है इसको, मेरे ख्याल में अगर हमारे कोई इंडिया से लोग सुन रहे हों और उस कमेंट्स में इसकी बात करें, मेरा इंप्रेशन ये है कि पाकिस्तानी अगर 1000 रुपया कमाता है ना, तो वो महीने में 1200 खर्च करता है। ट्रू। और वो जो है ना, एक शो ऑफ का कल्चर है इंडिया में। लोग जो है ना, वो मेरे ख्याल में इस हवाले से बहुत मैच्योर है, और वो जितना अपनी उसमें रहते हैं, बचत करते हैं, तो उनके नेशनल सेविंग रेट्स पे भी नज़र आता है। इंडिया के सेविंग रेट्स हमारे से बहुत बेहतर हैं, पाकिस्तान में सेविंग रेट्स बहुत कम है। तो ज़ाहिर है, जब आपका सेविंग रेट अच्छा होता है तो आप उसको इन्वेस्ट करते हैं, और इस वजह से इंडिया में इन्वेस्टमेंट रेट्स भी काफ़ी हैं। मतलब इंडिया में बाहर से इन्वेस्टमेंट ना भी आए तो उनकी जो डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट रेशो है ना, वो काफ़ी बेहतर है। तो मुझे एक तो ये बात लगती है। अच्छा, दूसरी उनकी ये एक तरह से फाइनेंशियल डिसिप्लिन, मतलब आप एक इंडिविजुअल्स का, फैमिलीज का, कारोबार के लोगों का, तो ये सभी में वो नजर आता है। हमारे इधर वो शो शाह, कपड़े ढेर सारे बनवा लो, घर को रंग रोगन करवा लो, मतलब कंपैरिजन चलता रहता है। तो इस तरह की वो बहुत हमारे यहाँ एक रुझान है। तो वो आपको नज़र भी आता है, कहीं पे भी पाकिस्तानी गए हों, इंडियंस गए हों, तो आपको इधर पाकिस्तानी लोग ज़्यादा शो शाह वाले नजर आएंगे, भले जेब में कोई पैसे ना हों या पीछे से उधार लेके आए हों। अच्छा, तो एक तो ये मसला है, और मेरे ख्याल में ये नेशनल उसमें भी नज़र आता है। हम एग्जैक्टली यही करते हैं कि जब भी कोई हम उधार लेके तो बड़े बड़े प्रोजेक्ट शुरू कर लेते हैं। अब हमने मोटरवेज और जनाब इस तरह के प्रोजेक्ट, और ख़ास तौर पे हमारे सूबे, जब से तो 18वीं तरमीम के बाद इनको पैसे ज़्यादा मिलने शुरू हुए हैं, वो तो अजीब अजीब मंसूबे नज़र आते हैं। अभी पंजाब में है कि जनाब अब जितने भी मसाजिद के उलमा है ना, उनको भी हम तनख्वाहें देना शुरू कर देंगे। अच्छा, तो एक तरफ फेडरल गवर्नमेंट के पास पैसे नहीं है कि हम वो उनका ढेर वो हुआ है, बजट डेफिसिट ढेर है, और सूबों के अल्ले तल्ले देखें कि जी हम, और उनके प्रोजेक्ट्स देखें कि जनाब हम अपनी एयरलाइन बना लेते हैं, और फेडरल PIA वो प्राइवेटाइज करते फिरते हैं, सूबे कहते हैं हम अपनी एयरलाइन बना लेते हैं। अच्छा, और इस तरह के प्रोजेक्ट्स आपको चारों सूबों में, मैंने अभी पंजाब की 2-3 मिसालें दे दी हैं, लेकिन वो कुछ ऐसी बात नहीं है, सारे सूबों में आपको यही नज़र आता है कि वो शो ऑफ वाले प्रोजेक्ट्स कर लेते हैं, और कोशिश होती है कि जनाब चूँकि पैसे फेडरल गवर्नमेंट से आ जाने हैं, अपनी रेवेन्यू एफर्ट हमने करनी नहीं है। तो एक तो ये बात है। इंडिया में उसके मुकाबले में आपको फाइनेंशियल डिसिप्लिन काफ़ी अच्छा नज़र आता है फेडरल लेवल पे भी। अब फेडरल लेवल पे उधर उनका जो डेफिसिट है वो कंट्रोल में है। अब आप देखिए, इंडिया ने 1997 से लेकर 1957 से लेकर IMF के प्रोग्राम्स में वो 7 दफ़ा गए हैं, 7 टाइम्स। आखिरी दफ़ा वो 1991 में गए थे इंडिया में। पाकिस्तान 1950 से, हमने एक तो ये काम शुरू पहले कर दिया था, हम जो गए हैं 25 दफ़ा IMF के प्रोग्राम में, और अभी भी हमारा IMF का प्रोग्राम चल रहा है। और इंडिया ने आखिरी दफ़ा 91 में किया। अच्छा, इससे क्या पता चलता है? इससे पता ये चलता है कि उन्होंने कोशिश की है कि ये अल्ले तल्ले से बचें। उन्होंने अपनी पैसों को सही मैनेज किया है। मतलब आम फैम ज़बान में हम बात करें, उन्होंने वो होता है ना, चादर देख कर पाँव फैलाने वाला काम किया उन्होंने, एग्जैक्टली किया, और हमने उसकी कोई परवाह नहीं की है। तो उनका बजट डेफिसिट कंट्रोल में रहा है, उनकी जो है इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बैलेंस उन्होंने बरकरार रखा है, जैसे ट्रेड डेफिसिट या बैलेंस ऑफ पेमेंट वाली बात है। और फिर उन्होंने अपनी प्रोडक्टिविटी वगैरह पे इन्वेस्ट किया है, तो उनके पास बहुत एक्सपोर्टेबल सरप्लस होता है जो वो एक्सपोर्ट करते हैं। तो उससे फिर एक बात ये कि उन्होंने अपनी उसमें एजुकेशन वगैरह में भी इन्वेस्ट किया था शुरू से ही। मतलब नेहरू के ज़माने से, तो ये जो इनके इंस्टीट्यूट्स हैं,
टेक्नोलॉजी वाले, जहाँ से बहुत सारे उनके ग्रेजुएट्स, और इसी वजह से उनकी आईटी की एक्सपोर्ट्स बहुत अच्छी बनी। सारी दुनिया में अब उनमें उनके ग्रेजुएट्स हैं जो बहुत बड़ी बड़ी कंपनियों कॉर्पोरेशंस के हेड्स हैं। आईटी हब है बेंगलोर, जी बिल्कुल, आईटी वगैरह का बंगलोर वगैरह में उस तरफ, तो वो तालीम में इन्वेस्ट करने की वजह से हुआ है। तो मेरे ख्याल में 2-3 चीज़ें ही हैं, फाइनेंशियल डिसिप्लिन है, एक ओवरऑल कल्चर है सेविंग्स का इंडिया में, जो 2 मेरे ख्याल में उनकी बड़ी हाईलाइट्स हैं, और उन्होंने ज़रा निस्बतन ज़्यादा इन्वेस्ट किया है हेल्थ और एजुकेशन में। अच्छा, फिर उनका ये भी है कि आप देखिए कि उन्होंने अपनी ना रेवेन्यू कलेक्शन भी, अब हमारे यहाँ रेवेन्यू कलेक्शन ना मोस्टली वो टैक्स टू जीडीपी रेशो वो 9% से 10% से कम रही है। अभी फिर कुछ इन्होंने जोर लगाया है पिछले 1-2 सालों में, तो 10% से थोड़ी सी ज़्यादा बढ़ी है, और इसमें ख़ास तौर पे सूबों की कोई ख़ास कंट्रीब्यूशन नहीं, मतलब मेरे ख्याल में 1% भी कंट्रीब्यूट नहीं करते। वो जितना पैसा ऊपर से मिलता है बस वही खर्च करते हैं, नीचे कहते हैं हमने टैक्स नहीं लगाना। और हमारा मीडिया में भी वो कहते हैं जी वो टैक्स नहीं लगाना, जी वो टैक्स लगा दिया तो बहुत बुरी बात है। भाई आपने अगर जिन पे टैक्स लगाना बनता है, टैक्स का निज़ाम फेयर होना चाहिए, लेकिन जो अच्छा कमा रहा है उससे पे तो टैक्स लगना चाहिए। तो फेडरल गवर्नमेंट के पास, सूबे के पास पैसे नहीं होंगे तो वो फिर तो बैलेंस पे कैसे होगा, बजट बैलेंस कैसे होगा। इंडिया में वही जो टैक्स टू जीडीपी रेशो है वो कोई 17-18% के करीब है। तो मेरे ख्याल में उन्होंने अपनी रेवेन्यू कलेक्शन भी बहुत अच्छी की है, उनका फाइनेंशियल डिसिप्लिन। तो मेरे ख्याल में ये मेन रीजंस हैं, लेकिन इस पे किसी वक्त हमें एक अलहदा प्रोग्राम किसी एक्सपर्ट को बुला के करना चाहिए कि इंडिया से हम एक्चुअली क्या चीज़ें सीख सकते हैं। लेकिन ये 2-3 चीज़ें तो बड़ी नुमायां तौर पे मुझे नज़र आती हैं। अच्छा मुख्तार साहब, अभी आप बात कर रहे थे कि ज़ाहिर है इंडिया ने एक बड़ी इन्वेस्टमेंट की अपने एजुकेशन और हेल्थ सिस्टम के अंदर, तो हम क्या भारत के जो एजुकेशनल और हेल्थ मॉडल्स हैं उनसे भी क्या कोई हमारी लर्निंग हो सकती है, या किस तरह से ऐसे मॉडल वहाँ पे मौजूद है जिनको रेप्लिकेट किया जा सकता है पाकिस्तान के अंदर? देखो, मॉडल्स तो बुनियादी तौर पे कोई बड़ा फ़र्क नहीं है इंडिया ने भी, लेकिन एक बुनियादी फ़र्क ये है कि इंडिया में अभी जो लिटरेसी रेट है वो हमसे काफ़ी ज़्यादा है। इंडिया में लिटरेसी रेट अभी कुछ 76% है, हमारे यहाँ 60% के करीब है। अच्छा, इंडिया में जो ख़वातीन का लिटरेसी रेट है वो 65% है, हमारे यहाँ को 53% है, तो काफ़ी बड़ा फ़र्क है। अच्छा, अब ये क्यों है? इसकी एक बड़ी वजह तो ये है कि इंडिया को शुरू में ही एक एडवांटेज हासिल था, अंग्रेज़ उसी तरफ से आए थे, वो मद्रास वगैरह से, और उसी तरह से तो पंजाब वगैरह, पाकिस्तानी पंजाब में तो कॉरिडोर बनता है, तो उन्होंने उस ज़माने में शुरू से ही इदारे बनाना शुरू कर दिए। तो उस ज़माने में एक मतलब जो इलाके अभी इंडिया में है उनको एक हेड स्टार्ट था, मतलब यूपी वगैरह में भी तालीम का लेवल बेहतर था, दिल्ली के इलाके में वैसे भी वो मुगलों का भी कैपिटल था, तो उस ज़माने से भी कुछ बेहतर था, लेकिन बाद में भी अंग्रेज़ों ने उसमें इन्वेस्ट किया। और फिर साउथ में ख़ास तरफ से जिस तरह से इंडियन आ रहे थे, वो ब्रिटिश आ रहे थे, वो साथ साथ में इदारे भी बना रहे थे। तो एक तो ये उनको हेड स्टार्ट शुरू से ही था, ये बात एक तो माननी चाहिए। दूसरी बात ये कि इंडिया शुरू से ही तालीम में कोई लगभग 3% के करीब खर्च कर रहा है। मतलब पहले 2-4 सालों के बाद ना उन्होंने अपने तालीमी बजट को 3% ऑफ जीडीपी वो खर्च करता है तालीम पे। पाकिस्तान में हमने शायद ही कोई साल हो जब हमने कोई 2% को थोड़ा सा क्रॉस किया हो, अक्सर हम 2% से कम खर्च करते हैं, 2% ऑफ जीडीपी। तो मतलब 1% ऑफ जीडीपी इंडिया हमसे ज़्यादा खर्च करता है ऑन एवरेज ना, तो ये बड़ा फ़र्क है। तो अब जिस शोबे में आप इन्वेस्ट ज़्यादा करेंगे तो उधर से रिजल्ट्स भी आप अच्छे लेंगे। एक और बात ये है कि इंडिया ने शुरू से ही हायर एजुकेशन में भी काफ़ी इन्वेस्ट किया। हमारे यहाँ वो बाज़ बार डोनर प्रोग्राम्स के तहत हम काफ़ी प्राइमरी एजुकेशन पे तवज्जो देते रहे, लेकिन हायर एजुकेशन पे हमने उतनी तवज्जो नहीं दी है, और बाद में दी भी है तो उसकी क्वांटिटी पे काफ़ी तवज्जो है, और फिर फीसें ऐसी बढ़ गई हैं जो कि अब हमारे इदारे यूनिवर्सिटीज़ अभी अंडर फंडेड भी हैं और अक्सर खबरें आती रहती हैं कि अब तलबा की फ़ीस में और इजाफा कर दिया वो। अब तो लगता है कि एनरोलमेंट भी कम हो रही है, क्योंकि एक तरफ माशी मसाइल बढ़ गए हुए हैं और दूसरी तरफ फीसें बढ़ गई हैं। अच्छा, इसी तरह से सेहत में इंडिया ने मुसलसल कोई 1.8%, मतलब 1 से ज़्यादा 1.5 से ज़्यादा इन्वेस्ट किया है, और पाकिस्तान ने हमेशा 1% से कम इन्वेस्ट किया ऑन एवरेज। कोई शायद साल होगा थोड़ा सा हम 1% से कम करते रहे हैं, वो 1% से काफ़ी ज़्यादा बल्कि 2% के करीब खर्च करते रहे। तो जाहिर है कि आप अगर तालीम और सेहत को प्रायोरिटी देंगे तो फिर फंड्स भी ज़्यादा खर्च करेंगे। तो इंडिया में वो ज़्यादा हुआ है, लिहाजा उसको बड़ा एडवांटेज भी हुआ है, उनको उसका फ़ायदा उनको मईशत में भी हुआ है। उनकी जो वर्क फोर्स मुल्क से बाहर काम कर रही है वो ज़्यादा तालीम याफ्ता है, ज़्यादा स्किल्ड है, उनकी पर कैपिटा इनकम अच्छी है, वो ज़्यादा अच्छी जॉब्स कर रहे हैं। पाकिस्तानी वर्कर्स भी अब दुनिया में बहुत जगह पे हैं, लेकिन वो
جو ہائیلی اسکل جابز ہوتی ہیں یا زیادہ بہتر اسکلز والی جاب ہوتی ہیں یا بہتر ویل پیڈ جابز ہوتی ہیں اس میں وہ کم ہے. تو یہ تعلیم میں انڈر انویسٹمنٹ کا اور صحت میں انڈر انویسٹمنٹ کا ہمیں نقصان ہوا ہے. انڈیا نے چونکہ صحت میں انویسٹ کیا ہے تو اب وہاں پہ ایسے ادارے بھی بن گئے ہیں, ہسپتال بن گئے ہیں جہاں پہ دنیا کے دوسرے ملکوں سے لوگ علاج کروانے آتے ہیں. پاکستان سے بھی لوگ جاتے تھے کچھ خاص بیماریوں کے لیے, ابھی یہ لیور ٹرانسپلانٹ وغیرہ, تو ابھی یہ مسئلہ ہوا ہے تو کم ہو گیا ہے, تو ہم نے اس میں انویسٹ کم کیا ہے. لیکن اب دیکھیں 60% ہمارا لٹریسی ریٹ خواتین کا 53%, ایک اچھی بیس موجود ہے. اگر ابھی بھی ہماری یہ کوشش کی جائے اور یہ ہمیں انڈیا سے لرن کرنا چاہیے. اچھا انڈیا والوں نے اور بھی کیا, چونکہ وہ اس پہ زیادہ پیسہ خرچ کر رہے تھے تو انہوں نے تو اسکولز میں جیسے اسکولز میلز پروگرام, لنچ پروگرام, تاکہ اسکول کو ایک اٹریکٹیو جگہ بنائی جائے, اور اس پہ پھر ایک ملٹیپل آبجیکٹیوز ہوتے ہیں کہ ادھر جو میل نیوٹریشن کا مسئلہ ہے, انڈیا میں میل نیوٹریشن کا مسئلہ بہت زیادہ تھا. اور انہوں نے ابھی اگر اے آئی کی بات کریں, کیونکہ ابھی دور یہی چل رہا ہے, تو انہوں نے پراپر ایک ڈیجیٹل ایجوکیشن پالیسی بن چکی ہے انڈیا. پاکستان نے بھی ریسنٹلی کوئی بنائی ہے لیکن ابھی اس کی امپلیمنٹیشن کے کافی گیپ موجود. کام اچھا ہمارے یہاں بھی ہو رہا ہے, یہ نہیں ہو رہا ہے, لیکن ایک گیپ اچھا بھلا موجود ہے. ایک تو شروع سے ہی گیپ موجود تھا, جب جو اسٹارٹ اپ پہ ان کا ایڈوانٹیج حاصل تھا, لٹریسی ریٹس ادھر بہتر تھے. اور لیکن بعد میں بھی جیسے میں نے کہا نا کہ تعلیم پہ اگر آپ نے انویسٹ زیادہ کیا ہے تو بہتر اس کے فائدے بھی ہوں گے. اور اب ظاہر ہے ٹیکنالوجی کا استعمال یہ وہ بھی اس میں بھی وہ کافی آگے ہیں. ان کو ایک اسکیل کا بھی ایڈوانٹیج ہے. اگر ٹیکنالوجی کی اڈاپشن وغیرہ ہو نا تو ایک بڑا اسکیل پہ وہ کر سکتے ہیں. تو پھر بڑا ملک ہو تو اس میں ایکسپرٹس بھی ہوتے ہیں, لو چیزیں پائلٹ ادھر ادھر ہو رہی ہوتی ہیں. اسٹیٹس بہت ساری ہیں, کسی ایک اسٹیٹ نے انوویٹ کیا اور ماڈل بن گیا تو دوسری اسٹیٹس پھر اس کو ریپلیکیٹ کر لیتی ہیں. اسٹیٹس کے بیچ میں کمپٹیشن بھی ہے. ہمارے یہاں تو 4 صوبے ہیں, وہ بھی مطلب کوئی اتنا کمپٹیشن نہیں بن پاتا, چونکہ ادھر بھی ہماری ساری انرجی وہ ہائی پالیٹکس پہ رہتی ہے. یہ پالیٹکس تو یہ ہو رہی ہے نا کہ سندھ والوں نے دیکھا یہ فلاں بڑا اچھا کام کر دیا ہے صحت میں, وہ تو سوال ہی پیدا نہیں, اور ہم کہیں جی اچھا جی پنجاب میں پھر یہ اچھا کام ہو گیا ہے, تو وہ ایک صوبے آپس میں کمپیٹ کر رہے ہوں. لیکن وہ آج بھی ہم نہیں دیکھتے ہیں. وہ مطلب ساری توجہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ اس بنیادی جو فنڈامنٹل اسٹرکچرل ایشو ہے سسٹم کا, تو اس کی وجہ سے ساری توجہ اس طرف ہے. ابھی آپ دیکھیں نا کے پی میں نئے وزیر اعلیٰ صاحب الیکٹ ہوئے ہیں, ابھی کیبنٹ ہی نہیں بن پا رہی ہے چونکہ وہ پالیٹکس از ہائی پالیٹکس, اور وہ سیٹل ہوگی تو توجہ نیچے آئے گی. اور جب تک توجہ نیچے آتی ہے تب تک ویسے گورنمنٹ ختم ہو چکی ہوتی ہے, وہاں پر ایک نیا ایشو چل چکا ہے. خیر اینی وے یہ سارے ایشوز تو بہرحال ہیں ہی. لیکن ایک اور جو لاسٹ سوال ہے میرا آپ سے, وہ ذرا میڈیا کو لے کے. میڈیا میں البتہ ایک بڑا نمایاں فرق ہے ہمارے یہاں اور انڈیا کے میڈیا کافی پرجوش, کافی جنگجو قسم کا میڈیا ہے, اور پاکستان تھوڑا بیلنسڈ ہے. تو اس کے حوالے سے بھی دیکھیں گے کہ کس طرح سے چیزوں کا دیکھنے کا جو لینز ہے میڈیا کا وہ کس طرح کا ہے. لیکن میڈیا میں بھی دونوں طرف ایشوز تو موجود ہیں, دونوں طرف بہت بہتری کی گنجائش ہے. لیکن انڈیا میں جب آپ خاص طور پہ مین اسٹریم اور گودی میڈیا دیکھتے ہیں تو وہ تو چیخو پکار, اور آپ ان کی پچ دیکھیں, جس پچ پہ وہ بات کرتے ہیں, جس طرح کی زبان استعمال کرتے ہیں, وہ صرف یہ نہیں ہے کہ کوئی جنگ کی بات ہو رہی ہے تو وہ کرتے ہیں, بلکہ ایک عام اس میں بھی. تو اس میں ایک یہ پہلو جو ہے وہ مین اسٹریم میڈیا میں وہ بہت آپ کہہ سکتے ہیں کہ جس کی کوئی بھی ستائش نہیں کر سکتا. انڈیا کے بھی سیریس لوگ, یا ایون گلوب, ہم پاکستان میں خیر ہم چونکہ ہمارا ایک ہاسٹیلٹی کا ریلیشن ہے تو پاکستان میں ایک دوسرا ویو ہو سکتا ہے. لیکن ایک تو یہ بات ہے. پھر جب سے یہ ہندوتوا کے اثر کے تحت, اور وہ تو اس میں کافی اینٹی مائنورٹی رنگ بھی بڑا غالب ہے, اور وہ ہندوتوا سے, اور وہ اچھا پھر اس میں جو باعث ہے وہ پرو مودی باعث بہت زیادہ ہے. مطلب فرنجز پہ ہیں میڈیا انڈیا میں, کچھ بڑے اچھے پروگرامز ہوتے ہیں اس میں جس میں تنقید ہوتی ہے, اور اچھی کوالٹی کی ریسرچ بیسڈ پروگرامز انڈیا میں ہوتے ہیں. اور ایکچولی وہ جو انڈیا کا اس طرح کا میڈیا ہے نا جو اچھے پروگرامز کر رہا ہے, وہ ایکچولی پاکستانی میڈیا کے بہتر میڈیا سے بھی بہت آگے ہے. مطلب جو انڈیا کے اچھے پروگرام کرنے والے ہیں نا, ہم ان سے بہت سیکھ سکتے ہیں. ہمارا جو بہترین آپ ٹاپ آف دا لائن میڈیا بھی کہیں گے نا, دے کین لرن فرام دیم, چونکہ وہ ٹی وی پہ خاص طور پہ چونکہ ان کے جو پروگرامز ہوتے ہیں پاکستان میں بھی کچھ پروگرامز کافی اچھے ہیں, لیکن انڈیا کے کچھ پروگرامز بڑے ویل ریسرچڈ ہوتے ہیں. اور اس میں اگرچہ کوئی سلینٹنگ ہوتی ہے, مطلب ظاہر پرو انڈیا یا تھوڑا بہت اینٹی پاکستان, لیکن اس میں آپ جب ریسرچ دیکھتے ہیں, ان کی بات کرنے کا انداز دیکھتے ہیں, کویشچننگ دیکھتے ہیں. پھر انڈیا میں جو انگلش میڈیا ہے وہ کافی اسٹرانگ ہے, اس کی بھی ظاہر ان کے ریزنس ہیں. اس میں وہ کافی سارا انٹرنیشنل ایکسپرٹس کو لے کے آتے ہیں. آپ ان کے کئی پروگرامس میں دیکھ رہے ہوں گے, انہوں نے کسی امریکی کو لیا ہوگا, یورپ سے کسی کو لیا ہوگا. تو انڈین میڈیا کی جو ریچ ہے, آؤٹ ریچ ہے, انفلوئنس ہے, وہ اس حوالے سے سبسٹینشیل ہے. لیکن جو گودی میڈیا ہے, جو مین اسٹریم میڈیا ہے, اس میں جنگوئزم ہے, اس میں بہت زیادہ باعث ہے, اینٹی مائنورٹی ہے,
اینٹی پاکستان تو ہے ہی، اور اس میں ایک وہ ہے، اور نائز بہت ہے. ایک ہوتا ہے نا کہ ایک بات آپ کر رہے ہیں تو چلو کسی طریقے سے سلیقے سے ہو رہی ہے، اس میں بہت زیادہ نائز ہے. پاکستانی میڈیا کو جب آپ اس میں دیکھتے ہیں تو پاکستانی میڈیا میں بھی کافی پولرائزیشن ہے سیاسی بنیادوں پہ، اور یہاں پہ بھی آپ کہہ لیں کہ نگلیکٹ ہے یا کسی حد تک باعث ہے اینٹی مینارٹی. نگلیکٹ مجھے لگتا ہے زیادہ ہے کہ کچھ مینارٹی کے ایشوز چونکہ ان کی آبادی کم ہے تو اس طرف توجہ ہی نہیں جاتی ہے، میڈیا کی ساری توجہ بڑے شہروں پہ رہتی ہے. اور ہوتا ہے نا کہ جو ایک اور چیز جو میڈیا میں بھی نظر آتا ہے وہ ان کی بھی ساری توجہ زیادہ تر پالیٹکس پہ ہی رہتی ہے، پالیٹکس پہ رہتی ہے ایگزیکٹلی. اور کہ جو اس میں کوئی مینارٹی کے ایشوز ڈسکس ہو رہے ہوں، کوئی خواتین کے ایشوز یا کوئی پرسن ود ڈسیبلٹی کے ایشوز، تو اس طرف توجہ ہمارے یہاں میڈیا کی بہت کم ہوتی ہے. اور زیادہ تر وہ ہائی پالیٹکس پہ فوکس رہتے ہیں، وہی پی ٹی آئی کیا کر رہی ہے، نون کیا کر رہی ہے، وہ اس پہ توجہ رہتی ہے. جنگوازم ہمارے میڈیا میں نسبتاً کم ہے. انڈیا میں آپ دیکھیں جو آپریشن سندور سے پہلے انہوں نے کیا، اور اس کے علاوہ بھی جب بھی کوئی واقعہ ہوتا ہے کشمیر میں تو اس میں وہ اتنا نوائزی میڈیا ہوتا ہے اور اتنا اس میں ہائپ کریٹ کرتے ہیں جو جمپ ٹو دا کنکلوژن ہوتا ہے، اور فوراً ہی بات اس پچ پہ لے جاتے ہیں کہ بس اب ہمیں تو حملہ کر ہی دینا چاہیے. اور اس کے پیچھے وہ ایک ایروگنس بھی ہے، چونکہ جی ہم اکانومی اچھی بن گئے ہیں، اور ایک نیشنلزم بھی ہے، ہندو نیشنلزم ہے. تو جو اب ہم ہندو نیشنلزم بھی ہو اور اکانومی بھی اچھی ہو اور ایک یہ تاثر بھی ہو کہ ہم بہت طاقتور ہیں، پھر ساتھ میں خود ہی وہ نیریٹیوز یہ پروموٹ کرتے ہیں اور پھر ان کو پہ بلیو بھی کرنا شروع کر دیتے ہیں. وہ ہوتا ہے نا، آپ ایک جھوٹ بولنا شروع کرتے ہیں اور پھر خود اس پہ یقین کرنا شروع کر دیتے ہیں. شروع میں تو شاید آپ نے جان بوجھ کے بولا ہو تو وہ جی پاکستان بہت کمزور ہے، پاکستان تو دنیا سے امداد مانگتا پھر رہا ہے، پاکستان میں تو بڑے مسائل خراب ہو گئے ہیں. جب آپ اس طرح کے جھوٹ بولیں اور اس کو پھر بلیو کرنا شروع کر دیں، تو انڈیا میں بہت لوگ ہیں جو اب اس کو میڈیا کی وجہ سے اس بات کو بلیو کرتے ہیں. کم از کم یہ بس ختم ہاں پاکستان یہ کم از کم آپریشن سندور سے پہلے اس کو بہت لوگ بلیو کرتے تھے، تو وہ اب آپریشن سندور کر کے اس کا نتیجہ دیکھ لیا تو اب شاید کچھ سوچ رہے ہوں گے کہ بھئی یہ ہمیں ہمارے ساتھ تو فراڈ ہوا ہے. مطلب اس حد تک چلے گئے کہ جی وہ کراچی پہ قبضہ ہو گیا، لاہور پہ قبضہ ہو گیا. اب سوچئے مطلب میڈیا میں بندہ تھوڑا سا بھی سینسیبل بندہ بیٹھا ہو، آپ یہ کیسے کر سکتے ہیں؟ لیکن انڈیا میڈیا نے یہ کیا، اور ایک چینل نے نہیں، بہت ساروں نے کیا. اور یہ تو اس کی ایک وہ تھی نا کہ اس حد تک چلے گئے. وہ جو عام چھوٹے چھوٹے جھوٹ ہوتے ہیں پاکستان کے بارے میں اور حقائق کو جانے بغیر، بھائی کم از کم آپ اپنے فیکٹس تو ٹھیک رکھیے. ایک نیشن سٹیٹ کے کانٹیکسٹ میں نیشنلزم ہوتا ہے، میڈیا بھی اس رو میں بہ جاتا ہے، پاکستان میں بھی یہ ہوتا ہے. لیکن آپ کچھ فیکٹس تو ٹھیک رکھتے ہیں نا کم از کم. اور آپ اتنا نوائزی اور اس طرح کا جنگوازم، اچھا یہ پاکستان میں بھی ابھی ہم تھوڑا سا دیکھ رہے ہیں جو افغانستان کے حوالے سے ہے، تو یہاں پہ تھوڑی سی احتیاط برتنے کی ضرورت ہے. وہ یہ ہے نا کہ ہم بعض اوقات ایک دوسرے سے نیگیٹو انفلوئنسز لیتے ہیں، تو ہمیں نیگیٹو نہیں لینے چاہیے، ہمیں اس سے سیکھنا چاہیے کہ جو انڈیا میں جو ایکچولی نائزی میڈیا اور جو گودی میڈیا ہے اس کی ہم بعض اوقات دوسروں کی بری باتوں سے بھی سیکھتے ہیں. تو بجائے اس کے کہ ہم اس کی نقل شروع ہو جائیں، ابھی ان کے میڈیا مجھے لگ رہا ہے کہ وہ افغانستان کے حوالے سے کچھ اس کی ہم نقل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں یا انڈیا کا مقابلہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اچھا تم اس طرح کی بات کر سکتے ہو تو ہم بھی یہ کر سکتے ہیں. بھائی اس لیول پہ جانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ انڈیا کا جو اچھا میڈیا ہے اس سے اگر ہم کوئی اچھے لیسنز لرن کر سکتے ہیں تو وہ ضرور کریے. اور ایک بڑا فرق تو وہی ہے کہ ہمارا میڈیا میں انگریزی جو ہے نا، انگریزی میں کوئی خاص اچھے چینلز آپ کو ملتے نہیں ہیں، ویلاگز بھی بہت کم ہوتے ہیں. اور اس سے ایک تو ظاہر ہے کہ پاکستان 25 کروڑ لوگوں کا ملک ہے، تو ہماری ایک ایکسٹرنل آؤٹ ریچ ہونی چاہیے، اس حوالے سے ضرورت ہے. اور میں تو مطلب ہمارا تو یہ ہونا چاہیے کہ جو پی ٹی وی وغیرہ ہے، ریڈیو پاکستان، ان کو اگر وہ حکومت انڈیپینڈنس دے اور ان کو کہیں کہ آپ انگریزی میں کریں. لیکن ایک ماڈل قطر جیسے ملک نے الجزیرہ جیسے ادارہ بنا دیا، اور ادھر یہ سفید آتی ہیں، اتنے بڑے بڑے ادارے بنے ہوئے ہیں، اتنی ہیوج بلڈنگز ہیں، بہترین اسٹوڈیوز ہیں، سینکڑوں ہزاروں لوگ کام کر رہے ہیں، اور پروگرام ان کے دیکھتا کوئی نہیں. تو مطلب آپ اس کا بہتر استعمال کریں. اب باقی نیڈ جو ملک کے اندر اردو میڈیا کی نیڈ ہے وہ تو پوری کر ہی رہی ہے پرائیویٹ میڈیا. اور اگر آپ نے کوئی پیسے ضروری اس میں خرچ کرنے ہیں تو پھر کوئی انگریزی کے اچھے پروگرام شروع کروائیے. بالکل صحیح.
बहुत शुक्रिया मुख्तार साहब। नाज़रीन, आज हमने कोशिश की कि हम उन चीज़ों के ऊपर बात करें जिनके ऊपर नॉर्मली बात नहीं होती है। नाज़रीन, हमारी आज की गुफ्तगू नफ़रत या मवाज़ने के जज्बे से नहीं थी, बल्कि लर्निंग और अंडरस्टैंडिंग के जज्बे से थी। ये एक आईना है जहाँ मवाजना कर सकते हैं कि दोनों ममालिक जो एक वक्त पे आज़ाद हुए हैं उनमें क्या अच्छी बातें हैं, क्या बुरी बातें हैं और क्या किन चीज़ों से हम एक दूसरे से सीख सकते हैं। डेफिनेटली दोनों ममालिक की अपनी स्ट्रेंथ, अपनी वीकनेसेस हैं, लेकिन हमें एक दूसरे की स्ट्रेंथ्स को अपना के शायद हम अपने मुल्क में बेहतरी ला सके, अपने आवाम के लिए बेहतर कर सके। तो वो लोग जो हमें क्रॉस बॉर्डर सुन रहे हैं, अगर आपको लगता है कि ऐसे बहुत सारे काम हैं या ऐसी बहुत सारी अचीवमेंट है या ऐसी बहुत सारी रिफॉर्म्स हैं जो इंडिया ने अपने लोगों के सूरत हाल को बेहतर करने के लिए की हैं, तो अपनी ख्यालात का इज़हार हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपको हमारा आज का प्रोग्राम पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर आवर चैनल। फिर मिलेंगे एक नए मौजू के साथ, एक नए टॉपिक के ऊपर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अमन से रहिए, अमन की बात करते रहिए।